हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। चूँकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस सूरत को बड़ी फजीलत अता फरमाई है और ये अगर आम लोगों को इसके मर्तबे का फजीलत का इतना पता नहीं, जिसकी वजह से आज परेशानी के अंदर मुब्तला हैं। सूरतुल अनआम वो कुरान पाक की सूरत है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब नाजिल फरमाई तो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये पूरी की पूरी सूरत अगट्ठी नाजिल हुई। और इस सूरत के एजाज़ में प्रोटोकॉल में 70,000 फरिश्ते इसके साथ उतरे और इसे लाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश किया। अब आप देखिए, इस सूरा को अनआम इसलिए भी बोला जाता है, इसके अंदर तौहीद की जितनी भी आप अक़साम कहें वो अल्लाह ने बयान की है। और इसके अंदर जानवरों का ख़ास तौर पे अल्लाह ने जिक्र किया है और उन जानवरों के साथ किस तरह लोग शिर्क करते थे, अकीदा ख़राब करते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक छोटी छोटी बात भी इस सूरा के अंदर बयान फरमाई है। आज का पंजाब में रहने वाला, आज का सिंध में रहने वाला और आज का जो है बिदआत रसूमात करने वाला अगर सूरह अनआम को तर्जमे के साथ सही तरह पढ़ ले, उसे पता चल जाएगा कि मेरे दाएं बाएं वही बदअकीदगी है, वही शिर्क है जो कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला पहले लोगों का शिर्क के अंदाज को बयान करता है। अब देखिए, इस सूरा की सबसे बड़ी फजीलत यह है कि इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हज़रत थानवी नव्वरल्लाहु मरक़दहू ने भी लिखा कि अगर कोई आदमी बीमारी में इतना शदीद पकड़ा जाए कि वो मौत के करीब पहुंच जाए, सूरह अनआम को पानी पे दम करके पिए, चंद दिन पीने से अल्लाह उसको शिफा अता फरमा देंगे। अगर कितना ही पुराना जादू क्यों ना हो, अगर इस सूरा को पढ़ के पिया जाए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उससे तासीर से जो है उसको निजात अता फरमा देते हैं। अब इसके शुरू से ही अल्लाह ने तौहीद का आगाज़ किया। आप पहली आयत से देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह से आगाज़ होता है। कुरान पाक की चंद सूरतों में से एक सूरत है। फिर इसमें पहले रुकू में एकदम अल्लाह ताला ने तौहीद की बातें शुरू कर दी। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ व जअलस ज़ुलुमाति वन नूर। अब अल्लाह ताला ने ज़मीन और आसमान, रात और दिन, और फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तख्लीक़ इंसानियत, फिर उसके बाद बताया कि तुम मुश्किलें अपनी किसके आगे हाथ फैलाते हो, तुम किसके आगे जाकर जो अपनी मुरादों को पूरा करने के लिए झुकते हो। चूँकि जो मुशरिक होता है वो आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से लेकर क़यामत की सुबह तक एक ही सोचो फिक्र का होगा, चाहे वो साइंस का दौर हो, चाहे आज की टेक्नोलॉजी हो या पत्थरों का ज़माना हो, मुशरिक की सोच सेम एक होती है और वो वही सोच रखता है जो कदीम लोग रखा करते थे। अब आप देखिए कि इसको इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह नकल फरमाते हैं कि एक औरत ने अपने बच्चे को कहा, ये पनीर है और ये रोटी है, आटा है, ये जाकर हमारे जो देवता है, बुत है, उसका चढ़ावा दे आओ। जब वो लेकर बच्चा गया, उसे खाने को दिल कर रहा था, भूख लगी हुई थी, लेकिन उसे डर था अम्मा नाराज़ हो जाएगी या हमारा बुत देवता नाराज़ हो जाएगा। तो अब वो लेकर गया और वहाँ रखा उसके पाँव में और उसके बाद जो है दूर छुप के बैठ गया, देखने लगा अब क्या होता है। थोड़ी देर में एक कुत्ता आया और उसने आकर जो है वो चीज़ें खाई और उसके बाद टांग उठाई, बुत के ऊपर पेशाब किया और वहाँ से चला गया। इस बच्चे ने घर आकर अपनी माँ को सारा किस्सा सुनाया। माँ की अकीदे में ज़रा बराबर भी कमी नहीं आई कि वो बुत हमारा हाजत रवा कैसे हो सकता है, जो अपनी आप की पलीती को साफ नहीं करवा सकता, जो अपनी आई हुई चीज़ को नहीं जो है उसकी हिफाजत कर सकता। आज का मुसलमान भी आप देखिए, उस ज़माने के जो आज से 2000, 2500, 1500 साल पुराने लोग थे, वही सोच आज भी मुसलमान की है, मुसलमानों के अंदर भी पाई जाती है। अपने हाथ से एक बंदे को कफन देते हैं, अपने हाथ से उसे गुस्ल देते हैं, अपने हाथ से उसके जनाजे का ऐलान करते हैं, अपने सामने उसका जनाजा पढ़ते हैं, अपने हाथ से उसे कब्र में उतारते हैं, अपने हाथ से मट्टी डालते हैं, मट्टी डाल के अपने हाथों को उठाकर उसके लिए दुआ करते हैं और उसके बाद उसको हाजत रवा कहना शुरू हो जाते हैं, उसी से मुरादें मांगते हैं, उसी के सामने सजदे शुरू कर देते हैं। तो बताएं, 2000 साल पहले भी वही सोच थी और आज भी वही सोच है या नहीं? अब अल्लाह ने कहा कुल मन युनज्जीकुम, इसी सूरा में बताओ तुम्हें कौन निजात देता है जब समुद्रों में होते हो, जब हवाओं में होते हो, बताओ तो सही। वही हम सस्कल्लाहु बिज़ुर्रिन, अल्लाह तुम्हें तकलीफ देना चाहे, कोई है तकलीफ दूर करने वाला?
بار بار اللہ یہی باتیں کرتا ہے، بار بار یہی باتیں. آپ دیکھیے پھر اس میں آگے اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم جو امام الموحدین ہیں، توحید والوں کے امام ہیں، اور ان کا ذکر کرتے ہیں. جب ان کی ماں نے ان کو غار کے اندر چھوڑ دیا کہ بادشاہ نمرود قتل نہ کر دے، جب وہ پہلی مرتبہ غار سے باہر نکلے تو اپنی اماں کی انگلی پکڑی ہوئی تھی، اپنی ماں سے پوچھنے لگے بتاؤ میرا رب کون ہے؟ ماں نے کہا میں تیرا رب ہوں پالنے والا. کہا اچھا بتاؤ تیرا رب کون ہے؟ اس نے کہا تیرا باپ میرا رب ہے. کہا میرے باپ کا رب کون ہے؟ کہا نمرود ہاں اس کا رب ہے. کہا نمرود کا رب کون ہے؟ ماں نے کہا ایسی بات نہیں کرتے، نمرود خود رب ہے، اس کا رب کوئی نہیں ہے. اب دیکھیے باپ اور پھر ماں اور یہ عقیدہ، اور جب آپ باہر نکلے قرآن کہتا ہے یہی سورہ آپ دیکھیے فلما جن علیہ اللیل رآ کوکبا قال ھذا ربی. جب آپ نے ستارہ دیکھا تو ایک دم رات کی اندھیرے میں ستارے کی روشنی، غار سے باہر نکلے تو آپ نے فرمایا ھذا ربی، یہ میرا رب ہے، یہ رب ہو سکتا ہے جو مجھے رہنمائی کرے. فلما افلا، جب وہ ستارہ بھی چلا گیا، غروب ہو گیا، تو اس کے بعد اندھیرا آ گیا. آپ نے کہا لا احب العافلین، میں بھاگنے والے غائب ہونے والے کو خدا نہیں کہہ سکتا. تھوڑی دیر کے بعد چاند نکل آیا، فلما رأى القمر بازغا قال ھذا ربی، پھر آپ نے فرمایا یہ میرا رب ہے. چاند بھی آہستہ آہستہ غروب ہوتا گیا اور صبح کے قریب چاند بھی چلا گیا، اندھیرا آ گیا. تو پھر آپ نے فرمایا نہیں نہیں یہ میرا رب نہیں ہو سکتا. تھوڑی دیر کے بعد آپ نے دیکھا کہ چاند کے بعد سورج نکلا، فلما رأى الشمس بازغۃ، اور جب وہ سورج نکلتا ہے تو آپ کہتے ہیں ھذا ربی ھذا اکبر، یہ بڑا رب ہے میرا، اس سے بڑا کوئی نہیں ہو سکتا. تھوڑی دیر گزری، فلما افلت، شام کے ٹائم وہ سورج بھی غروب ہو گیا. تو آپ نے فرمایا فلما افلت قال یا قوم انی بریء مما تشرکون، اے میری قوم میں تو اس سے بھی بیزار ہو گیا، تم سے ہی بیزار ہو گیا. جو غروب ہو جائے وہ حاجت روا، وہ مشکل کشا، جو مر جائے وہ حاجت روا، وہ مشکل کشا ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. تو آپ نے کہا میرا چاند سورج تارا کوئی رب نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد آپ نے انی وجہت وجہ للذی، جس آدمی کا عقیدہ خراب ہو اس کو یہ آیت کریمہ انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین 7 بار دم کر کے پلائیں، چند دن میں اللہ اس کا اصلاح فرما دے گا. جس کو نماز میں وسوسے آتے ہوں اور خیالات ادھر ادھر جاتے ہوں، وہ نیت کرنے سے پہلے یہ آیت پڑھ کے سینے پہ پھونک لے، اللہ نماز میں وسوسے ختم کر دے گا. یہ تاثیر حضرت تھانوی نور اللہ مرقدہ نے لکھی ہے. اب آپ دیکھیے سائنس کہتی ہے کہ سورج اور چاند میں، چاند کی اپنی روشنی نہیں ہے، سورج کی اپنی روشنی ہے. سائنس کہتی ہے سورج کی اپنی روشنی ہے، چاند سورج کی روشنی لیتا ہے. دن کو بھی چاند ہوتا ہے لیکن سورج کے سامنے نظر نہیں آتا. کئی بار دن کو چاند نظر آتا ہے، ایسا ہوتا ہے نا. اب آپ دیکھیے تاروں کی اپنی روشنی نہیں، سورج کی اپنی روشنی ہے، چاند کی اپنی روشنی نہیں. اب سائنس یہ کہہ رہی ہے کب؟ ابھی. اور ہمارے قرآن نے 1400 سال پہلے کہا فلما رأى الشمس بازغۃ. اب دیکھیں بازغۃ کا لفظ بولا شمس کے لیے، فلما رأى القمر بازغا، وہاں بازغا بولا کس کے لیے؟ چاند کے لیے. اور وہ مؤنث کا صیغہ بولا شمس کے لیے، مذکر کا بولا قمر کے لیے. اور قمر گویا کہ مذکر ہے جیسے مرد مذکر ہے، اور سورج مؤنث ہے جیسے عورت ہے. کیوں کہ سورج پالتا ہے جیسے ماں پالتی ہے، ایسے سورج روشنی دیتا ہے چاند کو، روشنی دیتا ہے تاروں کو. مؤنث کا صیغہ قرآن نے استعمال کر کے بتا دیا. سائنس نے ریسرچ کر کے اس بات پر یہ اخذ کیا کہ سورج کی اپنی روشنی ہے، چاند کی اپنی نہیں ہے. اب یہ ساری بات اختتام کو آپ دیکھیے، ساری صورت میں توحید ہے، لیکن آپ دیکھیے اس سورہ کی اس رکوع کے اندر لاسٹ سے پہلے چوتھا رکوع جو ہے، اللہ رب العزت نے 18 نبیوں کا نام لیا. کتنے نبیوں کا؟ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَكُلًّا هَدَيْنَا. اب یہاں سے اللہ نام لینا شروع کر رہا ہے. اللہ نے 1 نبی، 2 نبی، 3 نبی، 4 نبی، 5، 18 نبی، 18 نبیوں کا نام لے کے اللہ نے فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اگر یہ میرے سارے نبی بھی شرک کریں تو میں ان کے اعمال کو ضائع کر دوں گا. تو آج کا مسلمان اگر شرک کرے تو اس کے اعمال بچیں گے؟ نبیوں کا نام لے کے اللہ کہہ رہا ہے کہ شرک اتنا بڑا گناہ ہے.
عقیدے کی خراب ہونا اتنا بڑا گناہ ہے۔ اور پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سورہ زمر اللہ رب العزت حضور کا ذکر کر کے فرماتے ہیں لَإِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ میرے پیغمبر اگر آپ بھی شرک کی طرف راغب ہوئے تو آپ کی نیکیاں ضائع ہو جائیں گی۔ یعنی کوئی آدمی اپنے اعمال بچانا چاہتا ہے تو شرک سے بچ جائے۔ اسی لیے سورہ کے آخر میں اللہ رب العزت نے جو الفاظ بولے کہ ایک نیکی 10 کے برابر ہوگی، من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا، اس کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا کہ سب سے بڑی نیکی یہ ہے قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میری قربانی، میرا مال خرچ کرنا، میری عبادت کس کے لیے ہونی چاہیے؟ اللہ کے لیے۔ لا شریک لہ وبذالک امرت وانا اول المسلمین۔ ابراہیم علیہ السلام نے یہ کہا تھا کہ مجھے یہ حکم ہوا ہے کہ میں سب سے پہلے مسلمان اپنے آپ کو کہوں، چھوڑ دوں لا شریک لہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ صفت میں بناؤں نہ ذات میں بناؤں۔ اللہ کی طرح حاجت روا کوئی نہیں، مشکل کشا کوئی نہیں، ہر جگہ موجود کوئی نہیں، ہر انسان کی سننے والا کوئی نہیں، بگڑی بنانے والا کوئی نہیں، اور انسان کو نفع نقصان دینے والا کوئی نہیں۔ اللہ کے علاوہ کسی کو حاجت روا سمجھنا، مدد مانگنا اور اس کے مختار کل سمجھنا، یہ شرک ہے، اور یہ شرک کرنے والے کی نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں۔ اللہ عمل کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔